بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي إليه مصائر الخلق وعواقب الأمر، نحمده على نوامي فضله وامتنانه جلت عظمته، والصلاة والسلام على سيد رسل ما في الوجود، سر الله في كل موجود، نقطة دائرة الوجود، صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. سماعت کا شکر گزار ہوں اور جس زحمت اور تندہی سے باوجود سختی وقت و موسم کے آپ شرکت فرما رہے ہیں، میں اس کی قدر کرتا ہوں. ظاہر ہے کہ ہم ان تقریروں کے متعلق عنوان کا اعلان کر چکے تھے اور یہ واضح کیا تھا کہ ان تقاریر میں انسان کے مدارج اور قرآنی تفہیمات پر گفتگو ہوگی، یا قرآن اور مدارج انسان پر گفتگو ہوگی. یہ دوسری تقریر آپ کی سماعت کے لیے ہدیہ ہے. آیت وہی سورہ مومن کی ہے، رفیع الدرجات ذو العرش، درجوں کا بلند کرنے والا صاحب عرش، یلقی الروح من امره اللہ من یشاء من عباده، کہ وہ اپنے امر سے روح کو نازل کرتا ہے اپنے بندوں میں سے کسی ایک بندے پر جس کو وہ پسند کر لیتا ہے. اس آیت کو
عنوان قرار دیا گیا، یہ سورہ مومن کی آیت ہے، سورہ مومن قرآن مجید کا 40واں سورہ ہے، اور کل کی تقریر میں مسلسل کرتے ہوئے گفتگو کو اگر ہم شروع کریں تو شاید پھر اسی شعر سے مجھ کو شروع کرنا پڑے گا کہ حضور شاہ میں آیا ہے پھر کدھر سے ہر، رہے خطا میں اگر جادے ثواب نہ تھا، رہے خطا میں اگر جادے ثواب نہ تھا، انسان کی انسانیت اسی وقت ہے جب وہ مزاحمت سے ٹکرا کر مزاحمت پر قابو پائے اور اپنے آپ کو اس مزاحمت پر قادر بنا کر اپنے راستے کو درست کرے، تو راستے سے مزاحمتوں کا ہٹانا انسانیت کے رہے ارتقاء پر جانے کے لیے ضروری ہے. جو مزہ مزاحمت سے ٹکرا کر جہاں رہ گیا وہیں اس نے اپنا درجہ بنا لیا. جیسے جو آگے بڑھتا ہے، جس مزاحمت سے ٹکرا کے جہاں رکے اس کا درجہ وہی معین ہوا، آگے بڑھتا چلا، درجے بڑھتے چلے. اس لیے انسان کے مدارج ساری انسانیت کے تمام اگر نفوس کو جمع کیا جائے تو جتنے عدد آئیں گے اتنے ہی مدارج آئیں گے انسان کے، اتنے ہی مدارج آئیں گے انسان کے. یہ وہ منزل فکر ہے کہ جہاں ہم گفتگو صرف قرآن مجید سے کر رہے ہیں. ہماری نگاہ میں نہ حالات حاضرہ ہیں، نہ ہم کسی اور رہے حیات پر گامزن ہونا چاہتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ قرآن میں اس انسان کا کیا مقام ہے. تو پہلی منزل جس کو آپ طے کریں گے، اور اگر آپ چاہیں گے تو دوسروں کو منوائیں گے. قرآن پوچھتا ہے هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، کیا علم رکھنے والے اور علم نہ رکھنے والے دونوں برابر ہیں؟ چلیے پہلا درجہ یہ طے ہوا کہ قرآن مجید نے جاہل کو ایلیمینیٹ کر دیا، جاہل کو ہٹا دیا، عالم کو جگہ دی. کیا علم رکھنے والے اور علم نہ رکھنے والے دونوں برابر ہیں؟ تو مقام علم پر پہلی فضیلت عطا کی کہ جاہل اور عالم ایک نہیں ہے. عالم کے وہ معنی نہیں جو آپ کے ذہن میں ہوں، عالم کے وہ معنی جو قرآن کے ذہن میں ہے کہ انما یخش اللہ من عباده العلماء، اللہ سے ڈرتا وہی ہے اس کے بندوں میں سے جو عالم ہے. انما یخش اللہ من عباده العلماء، اللہ کا ڈر جن بندوں کے دل میں ہے وہ صاحبان علم ہیں. تو اب قرآن کی یہ صراحت آپ کسی اور سے پوچھئے، کیا جاہل اور عالم ایک ہے؟ پہلی درجہ بندی انسانیت نہیں. قرآن نے آگے بڑھ کے فلسفیانہ انداز میں گفتگو کی اور کہا هل يستوي الأعمى والبصير، کیا اندھے اور آنکھ رکھنے والے دونوں برابر ہیں؟ کیا اندھے اور آنکھ رکھنے والے دونوں برابر ہیں؟ اب قرآن ہی سے پوچھئے کہ قرآن کی زبان میں اندھا کون ہے؟
جس کو بصارت نہیں ہے اس کو اندھا کہتے ہیں. قرآن نے کہا نہیں, انہا لا تعمل ابصار ولیکن تعمل قلوب التي في الصدور, آنکھیں اندھی نہیں ہوتی, سینوں میں دل اندھے ہو جاتے ہیں. تو آنکھیں اندھی نہیں ہوتی, سینوں میں دل اندھے ہو جاتے ہیں. تو جن کے دل اندھے ہو جائیں اور جن کے دل بینا ہیں, کیا یہ دونوں برابر ہیں؟ اور اس کے بعد ارشاد ہوا کہ اے رسول, وَمِنْهُمْ مَنْ يَسْتَمِعُ إِلَيْكَ, بہت سے لوگ ہیں جو تیری باتوں کو سننے کے لیے جمع ہوتے ہیں. افانت تسمع الصم, کیا تم بہروں کو سناؤ گے؟ سننے کے لیے جمع ہوئے ہیں. اور قرآن پوچھتا ہے بہروں کو سناؤ گے؟ ومنہم من ينظر الیک, کچھ لوگ ہیں جو تجھے دیکھ رہے ہیں. افانت تهدی العمیا, کیا تم اندھوں کو راستہ بتلاؤ گے؟ تو ہر آنکھ رکھنے والے کو قرآن بینا اور ہر کان رکھنے والے کو قرآن شنوا نہیں سمجھتا کہ یہ سن بھی سکتا ہے, یہ دیکھ بھی سکتا ہے. قرآن کی نگاہ میں سماعت کچھ اور ہے, بصارت کچھ اور. تو دیکھیے مدارج پہ گفتگو ہو رہی ہے, آگے بڑھ جاؤ. قرآن نے کہا کہ میرے حبیب, اچھا یہ جتنی آیتیں اب پڑھی جا رہی ہیں, یہ سورہ نحل, سورہ فاطر, سورہ مومن کی آیتیں. مومن کی آیت کو تو عنوان کیا ہے, اور سورہ نحل اور فاطر سے میں ادلہ پیش کر رہا ہوں. ارشاد ہوا کہ ضرب اللہ مثلا عبدا مملوکا, اللہ نے ایک غلام کی مثال دی. عبد مملوک ہے, کسی کا غلام ہے. لا یقدر علی شیء, کسی بات پر قادر ہی نہیں ہے. ومن رزقناہ منا رزقا حسنا, اور ایک ایسا شخص بھی ہے جس کو ہم نے اپنے پاس سے رزق حسن دیا ہے. فہو ينفق منه سرا وجهرا, وہ کبھی رات کو خیرات کرتا ہے, کبھی دن کو خیرات کرتا ہے. هل يستويان مثلا, کیا یہ دونوں برابر ہیں؟ الحمدللہ, بل اکثرهم لا يعلمون. ذات واجب نے قرآن میں لفظ استعمال کیا ہے کہ ساری تعریف اللہ ہی کے لیے ہے, اکثریت کو علم نہیں ہے. اکثرهم لا يعلمون, اکثرهم لا يعلمون, اکثریت کو علم نہیں ہے. اب قرآن مجید سے کیسے عرض کیا جائے کہ یہ اس کا ترجمہ ہم کیا کریں, کیا کریں, کس دور میں اس کا ترجمہ کیا کیا جائے کہ اکثریت کو علم نہیں ہے. اکثرهم لا يعلمون, اکثرهم لا يعقلون, اکثرهم لا يؤمنون, اکثرهم الفاسقون. اکثریت کو عقل نہیں ہے, اکثریت کو ایمان نہیں ہے, اکثریت کو علم نہیں ہے. آخر کس طرح سے ہم اس کو پیش کریں؟ ایک صلوات بھائی. میں اپنے عزیزوں کے لیے باعث زحمت بن رہا ہوں, مگر میں کرتا بھی کیا. تو درجہ بندی انسانیت کی قرآن مجید سے ثابت. کیا خیال ہے کوئی آیت آپ میں سے ہر ایک کو ایسی یاد ہے کہ جہاں آپ یہ بتلائیں کہ دیکھیے یہ درجہ بندی ہے؟ کوئی آیت ایسی یاد ہے آپ کو؟ یاد ہے.
आपको नहीं, आपके बच्चों को याद है, छोटे से छोटे बच्चे को याद है, कि जहां बतलाया कि हमारा सुलूक सबके साथ एक सा नहीं है, और उसमें गुफ्तगु यह हुई बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आप जब नमाज पढ़ते हैं ये सूरा पढ़ते हैं, इन्ना अंजलना हो फी लैलतुल कद्र, लैलतुल कद्र खैरुम मिन अल्फ शहर, तनज़्ज़ुलुल मलाइकतु वर्रूहु फीहा, उसमें मलाइका और रूह नाजिल होते हैं, अम्र को लेकर मलाइका और रूह नाजिल होते हैं अम्र को लेकर, और फिर सलामती के साथ, और सुबह तक आते ही हत्ता मतलाइल फजर, यहां तक के सुबह हो जाए। कभी आपने ये सोचा कि आपको ये शरफ मिला कि मलाइका और रूह शब कद्र में आप पर नाजिल हुए हो? कभी किसी बड़े आलिम ने यह दावा किया, किसी मुज्तहिद ने यह दावा किया, किसी मुफ्ती आजम ने यह दावा किया, किसी बहुत बड़े रहनुमा ने यह दावा किया कि कल शब कद्र की मलाइका आए? या हदीस में यह साबित है कि मलाइका शब कद्र में सिर्फ खाने काबा की छत पर आते हैं या मस्जिदों की छतों पर आते हैं? अगर मस्जिदों की छतों पर आते हैं तो अम्र को किसको सुनाते हैं? बेइज़्ने रब्बिहिम मिन कुल्ले अम्रिन सलाम, वो जो इज़्ने रब के साथ अम्र को लेकर आते हैं वो किस पर? अगर ये आयत आपको याद है तो मैं इसके सिलसिले में दूसरी आयत करूं, यक्तसो बिरहमतिही मन यशाउ मिन इबादिही, वो अपनी रहमत से मखसूस करता है बंदों में से जिसको पसंद कर लेता है। रूह की गुफ्तगू आई कि रूह नाजिल होता है, नजल बहिर रूहुल अमीन अला कल्बक, हम रूह अमीन को तेरे दिल पर नाजिल करते हैं। सारे कायनात में एक इंसान को चुन लिया और रूह को उस पर नाजिल किया, मलाइका का नुजूल हुआ तो चंद इंसानों पर हुआ, और इस तरह से इंसानियत में एक दर्जाबंदी हुई, और उसके बाद वजाहत कर दी गई कि देखो ऐसा नहीं है कि हर एक हमारी बारगाह में दरखुर एतना हो, जो खुद नहीं चाहता हम उसको कैसे अपनी बारगाह में बारियाब करें, जिसको खुद पसंद न हो आना हम कैसे उसको जगह दें मकाम तकर्रुब पर। तो इस मंजिल पर कलाम मजीद की आयतों को मुसलसल देखने के बाद आप नतीजे पे पहुंचेंगे कि यख्तसु बिरहमतिही मन यशा, अपनी रहमत से जिस बंदे को चाहता है मखसूस कर लेता है। युनज़्ज़िलुल मलाइकता बिर्रूह अला मन यशा मिन इबादिही, मलाइका और रूह को नाजिल करता है अपने बंदों में से जिसको चुन लेता है। मलाइका और रूह पहाड़ों पर, मस्जिदों की छतों पर, खाने काबा के सख पर, या बहुत ज्यादा जय्यद उलमा के दिलों पर नहीं आते। अला मन यशा मिन इबादिही, जिस बंदे को वो पसंद करे, तो हर बंदा वो नहीं है कि जिस पर मलाइका, हर बंदा वो नहीं है कि जिस पर नुज़ूल मलक हो। तो अब ये गुफ्तगू छिड़ गई तो जरा सा तवज्जो चाहता हूं, क्योंकि मैं तमहीद ही में हूं। दो बातें साबित हुई, शबे कद्र हर साल है, आयत मनसूख नहीं हुई, आयत मनसूख नहीं हुई, शब कद्र हर साल है, तो हर साल मलक नाजिल हो रहा है। फिर वो बंदे कौन है? तो यकीनन कोई न कोई बंदों में कहीं न कहीं छिपा हुआ है।
کہیں نہ کہیں کوئی چھپا ہوا ہے جس پر نزول ملک ہے، اور یہ شب قدر میں نازل ہوتے ہیں۔ تو اب انسان سے انسان تک، انسان سے انسان تک، کیوں نہ کہوں بشر سے خیر البشر تک، بشر سے خیر البشر تک کتنے مدارج ہیں، کتنے مدارج ہیں، اور سب کو ایک بنانے کی کوشش کرنا، سب کو یکساں نظر سے دیکھنا، یہ اعتبار معیشت میں بحث نہیں چھیڑ رہا ہوں، معاش کے اعتبار سے تو ظاہر ہے کہ سب کی ضرورتیں ہیں، سب کی تکمیل کیجیے، مگر علم کے اعتبار سے، عقل کے اعتبار سے، عقیدے کے اعتبار سے، عرفان کے اعتبار سے، محبت کے اعتبار سے، جذب و قبول کے اعتبار سے، رہے الہی میں تقرب کی جستجو کے اعتبار سے، ہر بندہ ایسا نہیں ہے۔ اور اگر یہاں تک یہ گفتگو قابل فہم ہے تو پھر ظاہر ہے کہ یہ قرآن کی گفتگو تھی، اس کو تو سمجھنا چاہیے۔ قرآن ہمارا واحد قانون ہے، قرآن ہمارا واحد دستور ہے، قرآن ہی پر ہمارا دار و مدار ہے۔ اور نہیں کسی اور طرف سے، کسی اور راہ سے اس کو سمجھنا ہو تو پھر ذرا حکیم مشرق کو دیکھیے، وہ کہتے ہیں پرواز ہے دونوں کی اسی ایک جہاں میں، کرگس کا جہاں اور ہے، شاہی کا جہاں اور، پرواز ہے دونوں کی اسی ایک جہاں میں، کرگس کا جہاں اور ہے، شاہی کا جہاں اور، الفاظ و معانی میں تفاوت نہیں لیکن ملا کی ادا اور مجاہد کی ادا اور۔ الفاظ و معانی میں تفاوت نہیں لیکن ملا کی اذان اور مجاہد کی اذان اور۔ تو اس طرح سے اگر ان مدارج پر نظر ہو تو انسان پستیوں کو چھوڑ کر تھوڑا سا بلند بینی کا عادی ہوگا، ذرا علو کی طرف دیکھے گا، بلندی کی طرف دیکھے گا، ورنہ پستیاں ہی پستیاں ہیں، پستیاں ہی پستیاں ہیں۔ فکر امروز تو ہے ہی، مگر کبھی تو فکر فردا بھی رہے، اور اگر فکر فردا ہے تو پھر اگر روزے فردا روزے محشر ہو جائے تو پھر کچھ ایسے بھی تو افراد ہوں جن کی بلندی ہماری پستیوں کے کام آئے۔ ایسے بھی تو افراد ہوں جن کی بلندیاں ہماری پستی کے کام آئیں اور ہم ان سے متصل ہو جائیں، ہم ان کے قریب ہو جائیں۔ ایک عجیب بات ہے یہ قرآن کا یہ استدلال کہ ہل تستوی الظلمات والنور، کیا اندھیرے اجالے ایک ہیں؟ قرآن پوچھتا ہے کہ اندھیرا اجالا آپ کی نگاہ میں ایک ہے؟ تا
تاریکی میں اور نور میں کوئی فرق نہیں ہے؟ اور اگر فرق ہے تو نور کو نور کہو، اندھیرا کو اندھیرا کہو، تاریکی کو تاریکی کہو، اجالے کو اجالا کہو. مگر تاریکی اور نور کے ساتھ ایک سان سلوک کرنا قرآنی نقطہ نگاہ سے اس لیے جائز نہیں ہے کہ جب انسان رہے حق میں اپنی پوری جد و جہد کے ساتھ آگے بڑھتا ہے تو اس کے لیے چشم بینا چاہیے، اس کے لیے گوش شنوا چاہیے، سننے والے کان چاہیے، دیکھنے والی آنکھ چاہیے، سمجھنے والا دل چاہیے، تاکہ وہ یہ سوچے کہ ہم نے کس راہ کو اختیار کیا ہے، ہم نے کس راہ کو اختیار کیا ہے، کیا وہ واقعی بہتر ہے. بھائی میری توجہ چاہتا ہوں کہ اس طرف مبذول ہو رہی ہے کہ میں آپ کو زحمت دے رہا ہوں، مگر آپ بھی تھوڑی دیر کے لیے ذرا سا اس فلسفیانہ بحث میں اپنے آپ کو الجھا دے. آخر اس انسان کو سمجھنا ہے کہ نہیں کہ نیک کیا ہے، بد کیا ہے، خیر کیا ہے، شر کیا ہے، اچھا کیا ہے، برا کیا ہے، آخر انسان سمجھے گا کہ نہیں؟ اور اگر یہ ہے تو پھر قرآن مجید کہتا ہے ما کان اللہ لیذر المومنین علی ما انتم علیہ، آل عمران کی آیت پڑھ رہا ہوں، ما کان اللہ لیذر المومنین علی ما انتم علیہ حتی یمیز الخبیث من الطیب. خداوند عالم تم کو اس حالت پر کبھی نہیں چھوڑے گا صاحبان ایمان کو جب تک یہ نہ بتلا دے کہ خبیث کون ہے، طیب کون ہے. ما کان اللہ لیذر المومنین علی ما انتم علیہ، صاحبان ایمان کو کبھی اس حالت میں نہیں چھوڑا جائے گا کہ ان کو گمراہ رہنے دیا جائے جب تک کہ ان کو یہ پہچان نہ ہو جائے. اس کے بعد قرآن نے کہا هل یستوی الخبیث والطیب، کیا خبیث اور طیب دونوں برابر ہیں؟ دیکھیں کہاں کہاں قرآن پوچھتا جا رہا ہے کہ اندھے اور آنکھ رکھنے والے برابر ہیں، کیا علم رکھنے والے اور علم نہ رکھنے والے دونوں برابر ہیں، کیا سننے والے نہ سننے والے دونوں برابر ہیں، کیا نور اور اجالا اور اندھیرا دونوں برابر ہیں؟ اب قرآن پوچھ رہا ہے کیا خبیث و طیب دونوں برابر ہیں؟ نہیں. اس کے بعد آیت کا سلسلہ دیکھیے، کیا خبیث و طیب دونوں برابر ہیں؟ ولو اعجبک کثرت الخبیث، اگر سے تجھ کو خبیثوں کی کثرت تعجب میں ڈال دے. ولو اعجبک کثرت الخبیث، اگر سے تجھ کو خبیثوں کی کثرت تعجب میں ڈال دے، مگر کیا یہ دونوں برابر ہیں؟ دل زندہ و بیدار اگر ہو تو بتدریج بندے کو عطا کرتے ہیں چشم نگراں. اور دل زندہ و بیدار اگر ہو تو بتدریج بندے کو عطا کرتے ہیں چشم نگراں. اور الفاظ و معانی میں تفاوت نہیں، لیکن ملا کی اذان اور مجاہد کی اذان اور بڑا فرق ہوتا ہے، بڑا فرق ہے. اذان میں روز عاشور اذان دونوں طرف ہوئی، دونوں طرف ہوئی، ایک طرف اکثریت ہی اکثریت اور ایک طرف 72 کا گروہ صبح عاشور کی اذان. ظاہر ہے میں ابھی منزل تک نہیں پہنچ رہا ہوں، مگر میں چاہتا ہوں کہ استدلال میرا مکمل رہے. اذان، اقبال نے کہا تھا مجاہد کی اذان اور، تو اقبال کی خدمت میں یقیناً انہوں نے بھی دیکھا ہوگا، مگر میں یہ پیش کرنا چاہتا ہوں کہ مجاہد کو بھی تو آ کر پہچانوا دو، مجاہد کو بھی آ کر پہچانوا دو کہ وہ کون مجاہد ہے.
کے جس کی اذان کا تذکرہ ہے، نہ گاؤ میرا نیز، نہ گاؤ چرخ پر خط ابیض ہوا آیا، تشریف جانماز فلائے شاہ زمان، سجادے بچ گئے عقب شاہ ان سوچا، سوت حسن سے اکبر مہرو نے دیا تھا. دیکھیے تین انسان ہیں جو اتفاقاً کائنات میں ہم شبی ہیں، ختمی مرتبہ امام حسن مشتبہ، علی اکبر. دو کا نام آ گیا اس مصرے میں، سوت حسن سے اکبر مہرو نے دی اذان. ہر ایک کی چشم آنسوؤں سے ڈب ڈبا گئی، گویا صدا رسول کی کانوں میں آ گئی. امام حسن کا تذکرہ کیا، رسول کا تذکرہ کیا، علی اکبر. آپ بتائیں کہ تعریف دیکھیے کہ علی اکبر کی اذان چپ تھے طیور، جھومتے تھے وجد میں شجر، چپ تھے طیور جھومتے تھے وجد میں شجر، تسبیح خاں تھے برگو گلو گنچاؤ سمر، مہوے سنا کلو کو نباتا تو دشت و در، دریا سے منہ نکالے تھے دریا کے جانور. اعجاز تھا کہ دلبر شبیر کی صدا، دشت و دبل جبل میں گونجتی تکبیر کی صدا، دشت و جبل سے آتی تھی تکبیر کی صدا، ایک آواز اللہ اکبر. بہرحال ایک عجیب منزل آئی، ایک مصرے پہ میں توجہ دلاؤں اور آگے بڑھ جاؤں. ناموں سے شاہ روتے تھے خیمے میں زار زار، علی اکبر نے آزادی ہے، اس کے بعد کا مصرع یہ صرف انیس کا اعجاز ہے، اس کے علاوہ کسی کو حق ہی نہیں پہنچتا کہ اس شان سے اس مصرے کو بیان کرے. ناموں سے شاہ خیمے میں روتے تھے زار زار، چپ کی کھڑی تھی سہن میں بانو اے دل فکر، ماں ہے 18 برس کلال ادا دے رہا ہے، کس شان سے ادا کیا ہے. ناموں سے شاہ روتے تھے خیمے میں زار زار، چپ کی کھڑی سہن میں بانو اے دل فکر، اور زینب بلائیں لے کے یہ کہتی تھی بار بار، صدقے نمازیوں کے مؤذن کے میں نثار. بھئی یہ بیت دیکھیے اور انیس کا تصرف دیکھیے، صدقے نمازیوں کے مؤذن کے میں نثار، کرتے یوں ثنا و صفت ذوالجلال کی، اور اس کے بعد سامنے قافیہ رکھا ہوا تھا اذان اور بلال کی، مگر چونکہ کہہ چکی تھی کہ مؤذن کا میں نثار، اس لیے مجال نہ تھی انیس کی کہ بلال کے قافیوں کو استعمال کرتے. ناموں سے شاہ روتے تھے خیمے میں زار رہا، چپکی کھڑی تھی سہن میں بانو دل سگار، زینب بلائیں لے کے یہ کہتی تھی بار بار، صدقے نمازیوں کے مؤذن کے میں نثار، کرتے ہیں یوں ثنا و صفت ذوالجلال کی، لوگو اذان سنو میرے یوسف جمال کی. لوگو اذان سنو میرے یوسف جمال کی، یہ حسن صوت، یہ قرأت، یہ شد و مد، حقا کہ افصح الفصحا ہے انہی کا جد، گویا ہے لہن حضرت داؤد باقرد. یا رب پھپی دعا کر رہی ہیں، یا رب رکھ اس صدا کو زمانے میں تابد. اس کے بعد بیت کہی ہے اذان کے لیے، اور یہ تاریخ فصاحت و بلاغت میں یادگار بیت ہے. موجیں صدا میں پنکھڑیاں جیسے پھول میں، بلبل چہک رہا ہے ریاض رسول، بلبل چہک رہا ہے ریاض رسول میں،
یادان تھی روز عاشور اس شہزادے جو شبیہ رسول، اور غالباً اس اذان کا تصور ہمارے عارف شاعر کو تھا جہاں اس نے کہا مجاہد کی اذان اور. تو اعمال کی طرف اگر کوئی توجہ دلائے اور کہے دونوں کا عمل ایک ہے، تو عمل کو دیکھتے ہوئے ان نیتوں کو بھی دیکھنا پڑتا ہے کہ جو نیتیں بعد میں نتیجہ قید ہوتی ہیں. اذان دونوں طرف ہوئی، ایک اذان کا انجام شہادت، ایک اذان کا انجام قتل و غارت گری. کہ عقل انسانی طے نہیں کرے گی کہ کوئی فرق ہے، اور اگر کوئی فرق ہے تو رفیع الدرجات ذو العرش یلقی الروح من امرہ علی من یشاء من عبادہ، درجوں کا بلند کرنے والا روح کو نازل کرتا ہے اپنے بندوں میں سے جس کو وہ پسند کر لیتا ہے، جس کو وہ پسند کر لیتا ہے. آپ نے دیکھا ہر سجدہ قابل ذکر نہیں ہے. میں نے شام غریبہ میں ٹیلی کاسٹ کرتے ہوئے سجدے پر گفتگو کی تھی، آپ نے سنا ہے اس کو. اتفاق یہ ہے کہ میں نے اس فکر کو پیش نہیں کیا تنگی وقت کے اعتبار سے. اقبال کہتے ہیں یہ سیما ہے، سیما پیشانی کو کہتے ہیں، سین یہ میم علیف، یہ سیما ہے کہ سودم بردر غیر، جو غیر کی چوکھٹ پہ پیشانی جھک جائے. سیما ہے کہ سودم بردر غیر سجود بوزر و سلمہ نہیں آئے، ایسی پیشانیوں میں ابوذر و سلمان کے سجدے نہیں ہے. سیما ہے کہ سودم بردر غیر سجود بوزر و سلمان نہیں آئے، کہ ابوذر و سلمان کے سجدے کچھ اور ہیں، ان کی زندگیاں اور ہیں. سب کو ملا دینا، سب کو یکساں کر دینا، یعنی تفریق انسانیت کو مٹا دینا، اس کے معنی یہ ہو جاتے ہیں کہ انسان کی ترقیوں کو روک دینا ہے. جب تک آپ کے سامنے کوئی علو نہ ہو، کوئی عالی مرتبہ انسان نہ ہو کہ جس پر نظر پڑے تو دل تڑپے کہ مجھے بھی خدمت کا موقع ملے، اور پستیاں ہی پستیاں ہو تو آپ کیا کریں گے. کل میں اپنی تقریر میں عرض کر رہا تھا کہ انسان تو چاہتا ہے کہ بزرگوں کو اپنی سطح پر کھینچے، مگر قرآن یہ کہتا ہے کہ ان بندوں کو دیکھو کہ جن بندوں میں علو ہے، بڑائی ہے، جن بندوں کو ہم نے سرفراز کیا ہے، جن بندوں کو ہم نے بزرگی دی ہے، فقط اس لیے تاکہ تم ان کے قریب جا کر، ان کے دامن سے متصل ہو کر شاید اپنے میں عظمت پیدا کر سکو. نہیں، اب میں زیادہ آپ کو حیران کیوں کروں، جن کی محبت میں یہ کشش ہو، جن کی محبت میں یہ کشش ہو کہ آپ کو بھی پستی سے بلندی کی طرف اٹھا لیا جائے، اٹھا لیا جائے. یہ کب ممکن ہے؟ اس وقت ممکن ہے جب آپ صحیح پہچان سکیں کہ کون کس مقام پر ہے، کون کس مقام پر ہے، کس کی منزل کیا ہے. اور اگر یہ گفتگو آپ کی توجہ کا مرکز بن سکے تو اس سے بہت سے مسائل حل ہو جائیں گے، بہت سے مسائل حل ہو جائیں گے کہ دنیا نے کہاں کہاں غلطی کی، دنیا نے کہاں کہاں غلطی کی. آج ہی میری قیامگاہ پر ایک معزز رہنما مجھ سے گفتگو کر رہے تھے، اور مجھ سے کہہ رہے تھے کہ ہم اتفاق سے مسلمان ماں باپ کی گود میں پیدا ہوئے مسلمان ہیں، اور ایک شخص کرسچن ماں باپ کی گود میں پیدا ہوا کرسچن ہے. وہ اپنے آپ کو اچھا سمجھتا ہے، ہم اپنے آپ کو اچھا سمجھتے ہیں، اور ہر ایک اسی طرح سے اپنے اپنے دین کو اچھا سمجھتا ہے. میں نے کہا بالکل صحیح ہے، آپ کا فرمان بالکل صحیح ہے،
مگر اس کے ساتھ ہی ساتھ جب بچہ بڑھتا ہے وہ کسی گود میں بڑھے عقل کو تو لے کے آگے بڑھتا ہے، جب عقل کو لے کے آگے بڑھتا ہے تو نیک و بد کی بھی تو تمیز ہوتی ہے، اور نیک و بد کی تمیز میں وہ یہ جاننا چاہتا ہے کہ اچھائی کہاں ہے اور برائی کہاں ہے، آرام کہاں ہے اور رنج کہاں ہے، انسان کے لیے زحمتیں کہاں ہیں، راحتیں کہاں ہیں، انسان کے صفات کو کہاں آزمایا گیا ہے، انسان کے صفات کو کہاں ٹھکرایا گیا ہے، کون سا انسان ہے جو اس طرح سے اندازہ نہیں کرتا؟ یہ تو شکر کا مقام ہے، شکر کیجئے اللہ کا کہ آپ مسلم گھرانے میں پیدا ہوئے، اور شکر کیجئے اللہ کا کہ آپ اہل محمد کے دوست ہوئے، مگر اس کے باوجود دوستی کے معنی یہ نہیں ہے کہ آپ اپنا جائزہ نہ لیں، بہت غلط، دوستی کے معنی یہ نہیں ہے کہ آپ اپنا جائزہ نہ لیں، دوستی کے معنی یہ ہے کہ اسی انداز میں آپ بھی سوچیں کہ اگر ہم کو موقع ملے تو کیا ہم کمپیریٹو اسٹڈی کر سکتے ہیں، تو زیادہ دور جانے کی ضرورت نہیں ہے فلسفے میں، نیک و بد کی تو پہچان کیجئے، نیک و بد کی پہچان تو ہو، انسان یہ جانے کہ اچھائی کیا ہے اور برائی کیا ہے، اسلام نے جو احکام دیے ہیں اس میں کوئی حکم ایسا ہے جو برا ہے؟ اسلام نے جو احکام دیے اس میں کوئی حکم ایسا ہے کہ جس میں آپ یہ کہیں کہ اس میں ہمارے لیے انجام خطرناک ہے؟ بہت غور سے دیکھیں، کوئی حکم ایسا ہے؟ اور اگر یہ نہیں ہے، یہ نماز، یہ روزہ، یہ حج، یہ زکات، یہ سارے احکام جو آ رہے ہیں اگر انسانی صلاح و فلاح ہی کے لیے ہیں، تو پھر انسان کو سوچنے کا موقع ملنا چاہیے کہ کیا بات ہے کہ دوسرے مذاہب میں یہ احکام نہیں ہے، بندگی کے یہ طریقے نہیں ہیں، عبادت کے یہ طریقے نہیں ہیں، اور جب یہ نہیں ہے طریقے تو پھر ظاہر ہے کہ یہ بھی سوچنا ہے کہ اسلام کو جو رہبر ملا ہے کیا دوسرے مذاہب کو بھی ایسے رہبر ملے، اور اگر نہیں یہاں بھی تشنگی دور نہ ہو تو پھر اور آ جائیے دائرے کو محدود کرتے ہوئے اور سوچئے جو ہم کو ہیرو ملے کسی اور کو بھی ملے تاریخ آدم و عالم میں، نزدیک جاتے ہیں اسی لیے کہ انسان اپنی مصیبتوں کو دیکھتا ہے اور مصیبت کو دیکھ کے چاہتا ہے کہ مصیبتوں کو دور کرنے کے لیے کسی ایسے کو آواز دے جو قوی ہو، جو طاقتور ہو، کمزور کمزور کو پکار کے کیا کرے گا؟ کمزور کمزور کو آواز دے گی کیا کرے گا؟ چلیے اگر یہ سمجھ میں نہ آئے تو یہی دیکھیے کہ ہم اپنے آپ کو ایک ایسے قلعے میں محصور پاتے ہیں کہ جہاں کچھ لوگ ہیں جو کہتے ہیں فقط توحید، تو اب اگر اس کے اطراف نبوت نہ ہو تو شیطان کا راست حملہ توحید پر، اب نبوت کا اشارہ آیا تو اب شیطان نے حملہ کیا نبوت پر اور یہ بتلایا کہ اس سے سہو ممکن ہے، خطا ممکن ہے، نفیان ممکن ہے، بھولتا تھا، مدنی زندگی کچھ اور ہو گئی تھی، فاتح بنا تھا، ایک مملکت کا خواب دیکھ رہا تھا، کیوں اب وہ چاہتا ہے نبوت کی دیوار کو توڑے تاکہ توحید پہ حملہ کر دے؟ آپ نے یہ دیکھ کے نبوت کے اطراف امامت کی دیواریں کھڑی کر دی، بھائی اب حملہ کرو، اب وہ حیران، کہ اب کس کس دیوار کو توڑے، اس لیے کہ ہر اس دیوار کو توڑا جا سکتا ہے
جس سے انسان میں کوئی جذب نہ ہو، چسپیدگی نہ ہو، جہاں کچھ کمزوری ہو اعتقاد میں، مگر جہاں جذب دل دیوار کو اس قدر قوی کر دے کہ دیوار کیا ٹوٹے دل ٹوٹے، تو ایسے موقع پر وہ حیران کہ اب امامت میں کیا کیفیتیں پیدا کرے. نبوت کی حد تک تو یہ کہہ کے آیا تھا کہ خیبر میں نماز بھول گئے اور ایک ہی نماز پڑھائی، اور فلاں جگہ یہ غلطی ہو گئی، اور ہجرت مکے کے مدینے کی طرف ہونے والی تھی، آپ کسی اور مقام پہ چلے گئے یہ سمجھ کے کہ ہجرت ہو گئی، بعد میں خدا نے کہا تم نے غلطی کی. تو اس طرح سے چاہا کہ نبوت پہ حملے کر دیں، اعتراض ڈال دیں، شبہ ڈال دیں. آپ نے امامت کی دیواروں کو اور مضبوط کر دیا، تو اب پریشان کہ اب ان کے پاس کیسے جائے. تو ایک ہلکا سا شبہ کہ قدرت تھی تو تلوار کیوں نہ کھینچی. اب یہ شبہ بڑھتا چلا. ہم نے کہا ٹھیک ہے، جواب تو ہم دیں گے، مگر امامت کو بھی ہم تنہا نہیں چھوڑیں گے. امامت کے اطراف اور حصار ہوگی، وہ 72 شہیدوں کی حصار، شہادت کی حصار، کہ امامت کو شہادت نے گھیرا، اب حملہ کرو. تو اس طرح سے آپ نے اپنے قلعہ ایمان کو مضبوط کیا، اب فرق دیکھیے کہ جو صرف تنہا گھر میں بیٹھے ہوئے ہو حق کرے، وہ زیادہ ہدف بنے گا شیطان کا یا ہم؟ بھائی ہمارے لیے تو وہاں سے شروع کرنا پڑے گا اس کو کہ شہیدوں کو کیوں مانتے ہو، شرک ہے. یعنی توحید کو پہلے منوانا پڑے گا ہم کو. آپ نے مجھے نہیں سمجھا، خیال نہیں کیا. یعنی اگر وہ شہادت پہ کوئی شبہ ڈالے تو یہ ڈالے گا کہ خدا ایک ہے نا، ان کو کیوں مانتے ہو؟ تو پہلے خدا کو ایک ماننے کی ہدایت کر کے حملہ کرے گا. مگر ہم نے یہ حملے بہت دیکھے، اور بڑی زندگی کٹ گئی، صدیاں گزر گئیں سنتے کہ شیطان نے حملہ کیا. تو امامت پہ حملہ یہ تھا کہ قوت تھی تو تلوار کیوں نہ کھینچی. ظاہر ہے امام قوی ہے، نبی بھی قوی ہے، مگر اللہ تو دونوں سے زیادہ قوی ہے نا. خدا کی قدرت میں بھی کسی کو شک ہے؟ آواز دی ابراہیم کو، میرے لیے گھر بناؤ. اور باپ بیٹوں نے گھر بنایا. اذ یرفع ابراہیم القواعد من البیت و اسماعیل، جب ابراہیم اور اسماعیل نے گھر کی بنا ڈالی اور اینٹ پر اینٹ رکھی گئی. ربنا تقبل منا، پروردگار ہم سے قبول کر، انک انت السمیع العلیم. ربنا واجعلنا مسلمین لک، پروردگار ہم دونوں کو مسلم بناؤ. ومن ذریتنا امتا مسلمتا لک، اور ہماری ذریت میں سے ایک امت مسلمہ قرار دے. وابعث فیہم رسولا، اور ان میں سے ایک رسول کو مبعوث کر. دعا ابراہیم، گھر بنایا. ابراہیم مر گئے، اسماعیل مر گئے، اسحاق مر گئے، گھر کے رکھوالی بدل گئے، اسی کے گھر میں بت آ گئے، اور وہ قادر ہے. اسی کے گھر میں بت آ گئے، 366 بت.
ہر روز کا ایک بت، ہر موسم کا ایک بت، خوشی کا، غم کا، بہار کا، خزاں کا، بارش کا، گرما سرما کا، اور پھر بڑے بڑے امور کو انجام دینے والے بت کے جو سب سے بڑے ہوں، تمام قسم کے بت لا کے اسی کے گھر میں رکھ دیے. مالک تیرا گھر، تیرا گھر مالک، تو چپ کیوں رہے؟ خدا کے لیے یار تو چپ کیوں رہے؟ ارے کوئی زلزلہ آ جائے، یہ گھر الٹ جائے، کوئی اور نبی تیرا گھر بنا دے. مالک کوئی طوفان آ جائے، یا بدھ بہ جائے، پھر کوئی اچھا رکھوالی آ جائے. مالک کوئی اعجاز ہو جائے کہ بیٹھے بیٹھے سارے بدھ گر پڑے. مگر کریم ہے خدا، کریم ہے. کریم کی تعریف آپ کو معلوم ہے لغت؟ کریم کی تعریف یہ ہے، غفلتہ عما یعلم، جان کے منہ پھرا لینے والا انسان کریم ہے، یعنی جانتا ہے مگر اپنے کو غافل بناتا ہے. غفلتہ عما یعلم، جانے اور غافل بن جائے، کریم. وہ قادر بھی ہے، کریم بھی ہے. صدیاں گزر گئیں، صدیاں گزر گئیں، ایسے میں ایک مرتبہ ایک موقع آیا، اور ایک موقع ہی آیا کہ حبشہ کے بادشاہ نے ہاتھیوں کو لے کے خانہ کعبہ پہ حملہ کر دیا. تو اندر بت اور ادھر حملہ، لوگوں نے عبد المطلب سے کہا کہ یہ تمہارے دادا کے گھر پہ حملہ ہو رہا ہے. کہا میرے دادا کا گھر نہیں ہے، میرے اللہ کا گھر، میرے اللہ کا گھر، اور جو صاحب ہے بیعت ہے وہی بچائے تو بچائے، مجھے فکر نہیں ہے، مجھے فکر نہیں حملہ کرنے. البتہ ان لوگوں نے میرے اونٹ چرا کے کھائے ہیں، میں ان سے اپنے اونٹ مانگوں گا. وہ گئے حبشہ کے سردار کے پاس اور کہا تمہاری فوج نے اتنے اونٹ میرے لیے ہیں، اونٹ واپس کر دو. کہا عجیب آدمی ہو تم، ہم تو سمجھے تھے کہ تم سردار قوم ہو، تم آ کے خانہ کعبہ کی حفاظت کرواؤ گے. کہا کہ مجھے خانہ کعبہ سے کام نہیں ہے، مجھے اونٹوں سے کام ہے، میں اونٹوں کا مالک ہوں، خانہ کعبہ کا مالک کوئی اور ہے. اس صاف جواب پہ وہ پریشان ہوا، اور ایسے میں دیکھیے بڑی توجہ سے سنیے، ہزار مرتبہ آپ نے واقعہ سنا، ایسے موقع پر اگر ذات واجب چپ ہو جاتی اور حبشہ والے حملہ کر دیتے اور خانہ کعبہ مسمار ہو جاتا اور سارے بت خود بخود ٹوٹ جاتے، تو غیروں کے ہاتھ سے ٹوٹتے نا. ٹوٹتے نا، ہو جاتا، اجازت دیتا، چپ ہو جاتا کہ حملہ کر دے، توڑ ڈال، پھر اپنے بندے کو حکم دیتا پھر بناؤ، پھر بساؤ کعبے کو. نہیں، گھر میں بت، اور ایک مرتبہ الم تارا کیفا فعل ربک باصحاب الفیل، معلوم ہوا تیرے رب نے اصحاب فیل کا انجام کیا کیا. ہم نے میہ برسا دیا کنکریوں کا تہرے ابابیل کے ذریعے، تباہ کر دیا ان کو. کیوں مالک؟ وہاں تو بت ہے نا. ارے کس کو بچا رہا ہے؟ تو اب آپ سمجھ گئے، یعنی وہاں تو یہ ہے اس قادر مطلق حلیم کریم کا حال، ارے گھر تو میرا ہے، بیٹھتے ہیں گھر میں تو بیٹھنے دو، یہ عارضی بیٹھنے والے ہیں، کچھ دنوں کے بعد باہر کر دوں گا. بہت آسان بات تھی نا.
بہت آسان بہت آسان بہت آسان بات تھی کہ سردار نے حبشہ کے حملہ کیا اور یہ خاموش ہو جاتا، عذاب نہ آتا، بت خود بخود ٹوٹ جاتا، گلا بھی نہ ہوتا کہ کوئی معجزہ ہوا، کرامت ہوئی، بتوں کو توڑ دیا گیا، نہیں، جنگ میں بت توڑ دیے گئے، نہیں، بت موجود تھے مگر چونکہ گھر کو نسبت ہو چکی تھی تو اپنی نسبت کو بچانے کے لیے حبشہ کے سردار پہ عذاب آیا، حبشہ کے سردار پہ عذاب آیا کہ عارضی بتوں کو نہ دیکھو، گھر میرا ہے، تو جو اپنا گھر سمجھتا ہے نا وہ بے وقت تلوار نہیں کھینچتا، جو اپنا گھر سمجھتا ہے، اسلام جس کا گھر ہے وہ جانتا ہے کہ اس کے لیے وقت چاہیے، جہاں تلوار کھینچے گی کھینچے گی، جہاں تلوار چلے گی چلے گی، بے وقت نہیں، بے وقت نہیں. مکے میں نبی رہے 12 برس، 12 برس کسی بت کو نہیں توڑا، فاتح بدر بنے بتوں کو نہیں توڑا، خندق کی فتح ہوئی بتوں کو نہیں توڑا، خیبر کی فتح ہوئی خاموش ہو گئے، صلح حدیبیہ کی واپس آئے، فتح مکہ میں آئے 12,000 تلواروں کو لے کر، خون ریزی بالکل نہیں ہوئی، کسی کا خون نہیں بہا، ابو سفیان قدموں پر گر گیا تو اٹھا کے سینے سے لگا کہا جا فذهبوا انتم الطلقاء، جاؤ میں نے تم کو آزاد کر دیا، لا تصریب علیکم الیوم، تم کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، آج ہر خون بہا محمد کی ٹھوکر پر ہے، جاؤ جاؤ، اور اب کوئی مزاحمت نہیں ہے، اب کوئی معجزے کا امکان نہیں ہے، ایسے موقع پہ بھائی نے بھائی کو اشارہ کیا، اب وقت آیا ہے، اب وقت آیا ہے، تو تاریخ اسلام کو نکال کے بتلائیے کہ اس بت شکنی میں کتنے شریک تھے، بتوں کو توڑا اور اس کے بعد ظاہر ہے جیسا آپ جانتے ہیں، مجھے اس واقعے کو بیان کرنے کی ضرورت نہیں، مگر چونکہ بات یاد آئی اس لیے عرض کروں کہ بھائی نے بھائی کو کاندھے پر اٹھا لیا، شاہ عبدالحق محدث دہلوی نے ایک عجیب واقعہ لکھا کہ کسی نے ایسے موقع پر اللہ کے رسول سے پوچھا یہ آپ کیا کر رہے ہیں، یہ آپ کیا کر رہے ہیں، کہا علی کار حق کر رہے ہیں، میں بار حق اٹھائے ہوئے ہوں، چکنی کی منزل ختم ہوئی، یہ مرگ اثر ہوا اور دنیا کو بتلایا کہ دیکھو انسانیت اپنے کمال پر جب جاتی ہے تو ہمیشہ ایلیمینیٹ کرتے ہوئے بلندیوں پہ جانا پڑتا ہے، ان کو ہٹایا، ان کو ہٹایا، ان کو گرایا، ان کو دور کیا، بلندی بلندی بلندی، صفات زمیمہ کو ہٹایا، حسائل پاک اور قصائل نیک کو جمع کیا اور قصائل طیبہ کو جمع کیا تاکہ بلندی کی منزلیں آئیں، دیکھیے یہی وہ منزل ہے، یہی وہ منزل ہے کہ جہاں انسان تھوڑی سی پریشانیوں میں ہوتا ہے، میرے استدلال کو آپ سمجھ گئے، میں نے کل کی پوری تقریر تمہید کی نظر کی، آج کی تقریر کا ایک حصہ تمہید کی نظر ہوا، ہم یہاں تک پہنچے اور اس لیے پہنچے کہ ہمارا مقصد یہ کہ کوئی تو انسان کی نگاہ میں بلند ہستی رہے جس کو آبجیکٹ بنائے،
جس کو مطمئن نظر بنائے، جس کو ماڈل بنائے، جس کو نمونہ بنائے، جس کی طرف نگاہ ہو کہ ہاں مجھے تو اسی راہ میں جانا ہے. کوئی تو رہے، کوئی تو رہے، اور اگر کوئی ہے تو پھر ظاہر ہے کہ اسی سے پھر محبت ہو، اسی سے پھر نزدیکی ہو، اور اسی سے انسان اپنے آپ کو وابستہ کر. اور اس منزل پر، اس منزل پر اقبال کو ایک صاحب نے کہا، بڑے مرشد تھے لاہور کے، کہ تم میرے مرید ہو جاؤ. تو اقبال نے کہا میں تو آج تک کسی کا مرید نہیں ہوا، آپ کا کیسا مرید ہو جاؤں؟ کہا نہیں، دیکھو مرید ہو جاؤ گے تو تم کو نجات ملے گی، ظاہر ہے کہ ہم کھینچیں گے، جذب کریں گے. تو اقبال نے کہا دست وائس سے آج بن کے نماز، دست وائس سے آج بن کے نماز، کس ادا سے قضا ہوا ہوں میں؟ دست وائس سے آج بن کے نماز، کس ادا سے قضا ہوا ہوں میں؟ فیض اقبال ہے اسی در کا بندے شاہ لاپتہ. سبحان اللہ، کبھی تارا نکلا، کبھی سورج بنتا، یہ ہے تیری عزتوں کی یاری، پائی جا رہے پائی چلی اقدارا حاضری. بن کے وائس سے آج وقت نماز، کس ادا سے قضا ہوا ہوں میں؟ دست وائس سے آج بن کے نماز، کس ادا سے قضا ہوا ہوں میں؟ فیض اقبال ہے اسی در کا. آپ نے دیکھا، یعنی یہ نوٹ ہے، اس پر نوٹ ہے کہ ایک صاحب نے اقبال کو دعوت دی کہ آپ میرے مرید بن جائیں، تو انہوں نے یہ نظم لکھ کر بھیجی. نظم بڑی طویل ہے، میں نے دو شعر پڑھے. ایک دانے پہ ہے نظر تیری، پورے خرمن کو دیکھتا ہوں میں. یہ اقبال کی پوری نظم ہے. ایک دانے پہ ہے نظر تیری، پورے خرمن کو دیکھتا ہوں میں. دست وائس سے آج بن کے نماز، کس ادا سے قضا ہوا ہوں میں؟ فیض اقبال ہے اسی در کا بندہ شاہ لافتہ ہوں میں. تو آپ نے دیکھا، کوئی بلندی کی منزل ہے، کوئی بلندی کی منزل ہے جہاں ہمارا فلسفی حکیم بھی آنکھیں جمائے ہوئے ہیں، اور آنکھیں جما کے یہ نہیں کہتا کہ تیری بارگاہ کے قابل ہوں، کہتا ہے بندہ ہوں. بندے جائے لاپتا ہوں میں، بندے جائے لاپتا ہوں میں. دل تو چاہتا تھا مسائل کی طرف متوجہ کیا جائے، مگر ظاہر ہے کہ اتنے متنوع المزاج مجمع کو ایک ہی مسئلے سے قریب سے قریب تر کرتے جانے میں تھوڑی سی دشواری ہوگی، اس لیے آہستہ آہستہ ہم گفتگو کریں گے. ظاہر ہے دوسری تقریر ہے، بشرط حیات و بشرط توفیقات الہی آنے والی تقریروں میں اپنے سبجیکٹ پر قابو پا لیں گے. آپ مجھے سن رہے ہیں اور سنیے، بندہ شاہ لاپتہ ہوں میں. ایک اور دو شعر یاد آ گئے، سن لیجئے اقبال کے. کہتے ہیں آدمی کام کا نہیں رہتا، آدمی
کام کا نہیں رہتا، عشق میں یہ بڑی خرابی ہے۔ آدمی کام کا نہیں رہتا، عشق میں یہ بڑی خرابی ہے۔ پوچھتے کیا ہو مذہب اقبال، یہ گنہگار بوترا بھی ہے۔ آدمی کام کا نہیں رہتا، عشق میں یہ بڑی خرابی ہے۔ پوچھتے کیا ہو مذہب اقبال، یہ گنہگار وہ ترابی ہے۔ تو آپ نے دیکھا یہ کیوں نام بار بار لیا جا رہا ہے، بانگ درا سے لے کر رموز خودی و بے خودی تک صدہا مرتبہ اقبال نے عزت گرامی کا نام لیا ہے، اور اس بلندیوں پہ دیکھا ہے، ان بلندیوں پر دیکھا ہے جہاں سے فرق مدارج و مراتب سمجھ میں آتا ہے، جہاں سے فرق مدارج و مراتب سمجھ میں آتا ہے کہ چن لیا، چن لیا، اور کسی اور کا تذکرہ ظاہر ہے کہ فلسفی تھے، وہ جان رہے تھے کہ مجھے کیا کرنا چاہیے، نیک و بد کی شناخت، نور و ظلمت کی شناخت، خبیث و طیب کی شناخت، اقبال سے بہتر اور کون کرتا۔ اور پھر ان کے فلسفے کے زور پر اگر وہ یہ کہیں تو کوئی تعجب کی بات نہیں ہے کہ میرے لیے ہے فقط زور حیدری کافی، میرے لیے ہے فقط زور حیدری کافی، تیرے نصیب فلاطون کی تیزی ادراک، افلاطون کی تیزی ادراک تیرا نصیب، مجھے تو زور حیدری دے۔ تو آپ نے دیکھا زور کے لیے کوئی اور نسبت نہ ملی، زور کے لیے کوئی اور نسبت نہ ملی، میرے لیے فقط زور حیدری کافی۔ ارے کوئی اقبال سے پوچھے 1300 برس گزرنے کے بعد ہی وہی زور ہے۔ پتا چلا کہ نہیں، جب انسان بلند ہوتا ہے اور مراتب اونچے ہو جاتے ہیں تو گزرتے ہوئے زمانے اس کے ماضی کو غبار آلود نہیں کرتے، بلکہ اور زیادہ درخشاں کرتے ہیں، اور وہ ہر طرف، ہر وقت، ہر منزل پر درخشاں ہی درخشاں نظر آتا ہے۔ زید شہید سے کسی نے پوچھا، زید شہید پہچانتے ہیں، حضرت سید سجاد کے صاحبزادے جو بعد میں شہید کر دیے گئے کوفے میں، زید اور انہی کے اولاد میں سب زیدی ہیں۔ زید شہید سے لوگوں نے پوچھا کہ یہ نیچے بٹھا کے غدیر میں کہہ سکتے تھے رسول کہ جس کا میں مولا ہوں اس کا یہ مولا ہے، یہ ہاتھوں میں بلند کر کے کیوں کہا؟ زید شہید سے پوچھا کہ ہاتھوں پہ بلند کیوں کیا غدیر میں، تو کہا ہاتھوں پہ بلند اس لیے کیا کہ بھائی نے بھائی کو علم بنایا تاکہ قیامت تک گزرنے والے کاروان کسی مقام سے بھی راستے سے بھٹکے تو پلٹ کے علم کو دیکھ لے۔ آپ نے دیکھا تھا کہ وہ راستہ بتلا دے علم کس طرف ہے، علم بنایا، نشان بنایا، بار صورت فرق مراتب ہے، اور مراتب کے ساتھ ساتھ آگے بڑھنا ہے، اور جاننا چاہیے کہ انسان کے لیے اگر عقل ہے، کل گفتگو کریں گے عقل و علم پر، تاکہ اور مدارج کا فرق واضح ہو جائے، تاکہ یہ معلوم ہو کہ اگر یہ عقل ہے اور علم ہے تو انسان پہچانے کہ تفاوت کیا ہے، تفاوت کیا ہے۔ اولیاء را ہم چو خود پنداشتن، ہم سریبا انبیاء برداشتن، مولانا روم اولیاء کو اپنی طرح دنیا سمجھنے لگی،
انبیاء کو اپنی طرح دنیا سمجھنے لگی. ان کو یہ نہیں معلوم ہے کہ انسان اور انسان میں کتنا فرق ہوتا ہے, مراتب کا فرق کتنا ہے. اور دیکھیے اتنا فرق ہے, اتنا فرق کہ اب آپ کتابیں پڑھنے کی ضرورت نہیں, تجربے سے اور مشاہدے سے معلوم کر لیجئے کہ 1400 برس, یہ 1392 ہجری ہے, 1392 ہجری ہے, اس میں سے 61 کو نکال دیجئے, 1331 برس, یعنی 14ویں صدی شروع ہو گئی. مگر وہ اتنے بلند ہوئے کہ ان کے نام پر اب بھی اتنے لوگ جمع ہوتے ہیں. یہ مشاہدہ ہے, یہ آپ کو زیادہ پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. نام لے لیا یہ مجمع کہ بھائی ذکر ہوگا, بلندی والوں کا ذکر ہوگا, علو و مرتبت والوں کا ذکر ہوگا, ان کا ذکر ہوگا جن کی بلندیاں قابل تعظیم, جن کی بلندیاں قابل ذکر. بہرحال جب یہاں تک بات پہنچی تو انہوں نے اپنی زندگی کے دو گوشے کر دیے. ایک گوشے میں قوت کو بتلایا کہ قوت یہ ہے, قوت یہ ہے. ایک گوشے میں بتلایا کہ صبر یہ ہے, صبر یہ ہے. خیبر کو بھی فتح کر سکتے ہیں اور فتح خیبر کا پوتا زنجیر بھی پہن سکتا ہے, زنجیر بھی پہن سکتا ہے. قوت میں کمی نہیں ہے. اصول کافی کی ایک حدیث یاد رکھیے, ممکن ہے کہ بہت سے حضرات اس کو سمجھنے کی کوشش کریں, میں بعد میں کبھی سمجھاؤں گا اگر کل پرسوں کوئی وقت مل جائے. ارشاد ہوا کہ چند امور ایسے ہیں کہ جس میں سب برابر ہیں, چند امور ایسے ہیں جس میں سب برابر ہیں, اور وہ یہ کہ عبادت شجاعت, عبادت شجاعت علم, یہ تین امر ایسے ہیں کہ جس میں ہمارے چھوٹے بڑے ایک ہیں. تو فاتح خیبر کا پوتا بھی فاتح خیبر ہے, مگر وہ قوت صبر میں صرف ہو رہی ہے, وہ قوت صبر میں صرف ہو رہی ہے. زنجیروں کو تھامے, کاروان کی رہبری کرتے ہوئے قافلہ سالار چلا, دمشق کی مسجد کے دروازے کے قریب قافلہ پہنچا, ایک کوزہ پشت باہر نکلا, اس نے اپنا بایاں ہاتھ اپنی جھکی ہوئی پیٹھ پر رکھا اور سر کو بلند کر دی. پہلے اس نے نیزوں پر سر دیکھے, ناکوں کو دیکھا, پھر عابد بیمار کے پاس آیا اور کہا الحمدللہ الذی قضا لکم, اس خدا کا شکر ہے جس نے تم کو رسوا کر دیا. آپ نے کہا کیا کہتا ہے؟ تو نے قرآن کی تلاوت کی؟ کہاں, تو نے اس آیت کی تلاوت کی سورہ شورا میں قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربیٰ؟ کہاں. فرمایا تو نے سورہ احزاب میں اس آیت کی تلاوت کی انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا؟ کہاں. تب تو نے اس آیت کی تلاوت کی فقل آل عمران میں فقل تعالوا ندعو ابناءنا وابناءکم ونساءنا ونساءکم؟ کہاں. مگر ان آیتوں سے تمہارا کیا کام ہے؟ یہ آیتیں تو آل محمد کے لیے ہیں. تو آپ نے فرمایا نحن ہم, ہم آل محمد ہیں, ہم آل محمد. نزدیک آ کے کہا تم آل محمد ہو, تم آل محمد ہو. اچھا قسم کھاؤ, قسم کھاؤ باللہ انتم ہم, اللہ کی قسم کیا تم آل محمد ہو؟
امام نے کہا واللہ نحنہم، اللہ کی قسم ہم آل محمد ہیں. تو پھر نزدیک آ کے کہا نام کیا ہے؟ کہا علی. کہا باپ کا نام کیا ہے؟ کہا حسین. کہا حسین؟ حسین فاطمہ کا بیٹا؟ کہاں؟ رسول کی بیٹی کا بیٹا. کہاں؟ اس کو قتل کر دیا. کہاں؟ یہ باپ کا سر ہے، یہ باپ کا سر ہے. سر کو سلام کیا اور کہا فرزند رسول یہ ناکوں پر کون ہے؟ امام نے کہا یہ میری ماں پھوپھی بہنیں ہیں، ان کو اسیر کیا جا رہا ہے. تو اس نے کہا مولا میں بہت ضعیف ہوں، میں بہت بوڑھا ہوں، مجھ میں طاقت نہیں ہے، آپ ایسا کریں میں تلوار ہاتھ میں پکڑ نہیں سکتا، آپ ایسا کریں مجھے اجازت دے دیں کہ میں آپ پہ جان نثار کر دوں. ارشاد فرمایا کیسے؟ کہا کچھ نہیں، میں راستے میں لیٹ جاؤں گا اور یہ ناقے مجھے کچلتے ہوئے جائیں گے تاکہ قیامت کے دن میں اللہ کے رسول کو یہ کہہ سکوں کہ میں نے زینب کو بے پردہ نہیں دیکھا. الہی و سیدی و مولایا و ربی، خداوندہ ہم کو کامل الایمان کر، ہمارے حوائج دینی و دنیاوی بھر لاؤ، ملت کو متحد فرماؤ، مملکت کو مستحکم فرماؤ، تعجیل فرماؤ.